पेश खिदमत है अफसानों का मजमुआ वो फसाने तेरे। तहरीर और आवाज़ रूही फर्रुख। भेंट। ड्राइंग रूम से बुलंद कहकहों की आवाज़ें वक्फे वक्फे से आ रही थीं। गरम गरम फुलके उतारता ताज तनदही से अपने काम में मसरूफ था। आज अरसे बाद घर की तनी हुई फिजा पुरसुकून थी। बड़े साहब की बहन और बहनोई खाने पर मदऊ थे। वो बेहद मसरूर थे। ताज ने भी आज अपनी सारी महारत और हुनरमंदी दिखा दी थी। मेज अनवा अक़साम के खानों से सजी हुई थी। बातों की हल्की हल्की भिनभिनाहट के दरमियान चमचे कांटे बज रहे थे। खाने की मेज पर ताज़ा फुलकों की रसद पहुंचाकर ताज वापस किचन में पहुंचा तो वहां रखी हुई मेज पर बैठे बच्चल की तरफ देखकर बोला, और कुछ चाहिए? लो, ये कोफ्ते और ले लो। नन्ना बस, बच्चल ने आखिरी लुकमा हलक से उतारते हुए कहा। अपनी भूख तो वैसे ही इस छोकरी की शक्ल देखकर गायब हो जाती है। कौन? अपनी सायरा बीबी? ताज ने पलटकर उसकी शक्ल देखी। हाँ यही, अपनी सायरा बीबी, बच्चल ने शक्ल बिगाड़ कर कहा। कैसी बेशर्म छोरी है, तौबा तौबा। ओए आहिस्ता बोल, मरवाएगा क्या? साहब की बहन है, उसने सुन लिया तो। ताज ने आवाज दबाकर कहा। वरी ये बहन है, बहन ऐसी होती है। मर्जी की शादी ना करने पर घर से भाग गई उस लड़के के साथ जो आज उसका दूल्हा बना बैठा है, साहब के बराबर में। जिस लड़की ने यहां से वहां तक बदनामी ही बदनामी करा दी, वो मिलने आ गई तो साहब को तो देखो, गले से लगा लिया उसको, माफ कर दिया। अरे बाबा, मैं तो बोलता हूँ, इन लोगों की गैरत को तो ये पढ़ाई खा जाती है, कहीं का नहीं छोड़ती। आज फिर वो घर में घुसी बैठी है, माड़ी खा रही है, हंस बोल रही है, उसके साथ जिसके साथ घर से भाग गई थी। तौबा तौबा। उसने आसमान की तरफ देखकर कानों को हाथ लगाए। ना तो क्या करता साहब, ताज ने चाय का पानी रखते हुए सरगोशी में कहा। अकलौती बहन है उसकी, बहन की तरह नहीं, बेटी की तरह पाला है उसने उसे। जैसे हथेली का छाला होता है ना, वैसे देखभाल की है उसकी। अब वो शादी करके आ गई थी तो क्या गोली मार देता उसको? हाँ, बच्चल ने मेज पर से बर्तन उठाकर सिंक में रखते हुए कहा। गोली मार देता, मगर ऐसा करने के लिए गैरत चाहिए होती है, गैरत। मगर इनका तो खून ही बाबा पानी होता है, पानी। वो क्या जोश मारेगा? वरी इसकी जगह मेरी बहन होती तो जिंदा काट देता उसको जमीन के अंदर। जिस घड़ी घर से गई होती, उसकी अगली घड़ी ना देखने देता मैं उसको। इतने टुकड़े कर देता कि पहचानना मुश्किल हो जाता। आखिर को गैरतमंद है साईं, कोई इन की तरह गैरत को किताबों में बंद नहीं कर दिया हमने। उसने सीने पर हाथ मारकर कहा। अच्छा भाई बस कर, चुप हो जा, ताज ने घबरा कर कहा। जाकर टायर बदल गाड़ी का, नहीं तो सुबह परेशानी होगी। तुझे मालूम तो है कि साहब को दफ्तर से देरी हो जाए तो कितना गुस्सा करते हैं। हाँ हाँ बाबा, मालूम है मालूम है, उसने बाहर निकलते हुए कहा। जाता हूँ, कल मिलेंगे। लेकिन दूसरे दिन सुबह वो साहब को ऑफिस छोड़ने भी ना जा सका। उसी रात उसके गोठ से कोई आदमी आकर उसको अपने साथ ले गया। वो इतनी अफरा तफरी में गया कि अपना कुछ सामान भी साथ नहीं ले जा सका। तनवीर साहब को अपने दफ्तर भी खुद ही जाना पड़ा। उनका ख्याल था कि बच्चल 2-4 रोज का कहकर गया है, आ जाएगा। लेकिन जब हफ्ते भर तक नहीं आया तो उनको परेशानी होने लगी। ड्राइवर के बगैर उनका गुजारा मुश्किल था और बच्चल उनका खासा पुराना तजुर्बाकार ड्राइवर था। उनके मिजाज के मुताबिक गाड़ी को रखना और चलाना सीख गया था। नौजवान होते हुए भी आहिस्ता रवि से गाड़ी चलाता था। उसके इस तरह अचानक गायब हो जाने से उनकी परेशानी लाजमी थी। उन्होंने 2-1 मर्तबा ताज को बुलाकर पूछा भी, मगर उसने भी सिर्फ इतना ही बताया कि रात गए उसे जगाकर उसने बताया था कि गोठ से आदमी माँ की बीमारी की खबर लेकर आया है, इसलिए वो अभी जा रहा है। इसके बाद उसे भी कुछ खबर नहीं थी। साहब ने मजीद कोई हफ्ते भर तक बच्चल का इंतजार किया और फिर उसकी तरफ से मायूस होकर
نئے ڈرائیور کے بارے میں سنجیدگی سے سوچنے لگے۔ لیکن جس دن ڈرائیور کا انتخاب ہونا تھا، اسی دن غیر متوقع طور پر بچل کی ماں آ گئی۔ وہ صاحب سے ملنا چاہتی تھی۔ وہ دبلی پتلی بوڑھی سی عورت ایک نوجوان کے ساتھ لان کی کیاریوں کے ساتھ لگی بیٹھی تھی۔ جب تنویر صاحب اس سے ملنے باہر آئے تو انہیں آتا دیکھ کر وہ دونوں جلدی سے اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ نوجوان نے سلام کیا اور عورت آگے بڑھ کر ان کے پاؤں چھونے کی کوشش میں اوندھی ہو گئی۔ تنویر صاحب نے جلدی سے اپنے پاؤں پیچھے ہٹائے اور عورت کو کندھوں سے پکڑ کر بٹھاتے ہوئے کہا، بیٹھ جاؤ مائی، بیٹھ جاؤ، آرام سے بیٹھ کر بات کرو۔ انہوں نے کین کی کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، تم کیسے آئی ہو؟ سب خیریت تو ہے؟ بچل کہاں ہے؟ ان کا اتنا کہنا تھا کہ جیسے غضب ہو گیا۔ بوڑھی عورت کی چندھیائی ہوئی آنکھوں سے آنسو ابل پڑے۔ پھر اس نے اپنی میلی چادر کا کونا پکڑ کر اپنی آنکھوں پر رکھ لیا اور سسکیاں بھرنے لگی۔ یہ صورتحال کچھ اتنی غیر متوقع اور اچانک تھی کہ وہ گھبرا گئے۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر انہوں نے تاج کو آواز دی، تاج پانی لاؤ۔ جب تک تاج پانی لاتا، انہوں نے عورت کے کندھے پر تھپکیاں دے دے کر اس کو تسلی دینے کی پوری کوشش کی، لیکن اس کی سسکیاں تھیں کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھیں۔ تنویر صاحب نے پریشان ہو کر عورت کے ساتھ آئے ہوئے نوجوان کی طرف دیکھا۔ کیا ہوا بھائی؟ تم بتاؤ، تم کون ہو؟ میں سائیں بچل کے چاچا کا لڑکا ہوں۔ بچل جیل چلا گیا ہے، اس نے بڑے سکون سے اطلاع دی۔ منجا بچل جیل میں آئے سائیں، اساں جلائے کچھ کرو سرکار سائیں۔ بوڑھی عورت نے ان کے گھٹنے پکڑ کر جیسے دہائی دی۔ اچھا اچھا، تنویر صاحب نے گھٹنے چھڑائے۔ آپ وہاں بیٹھیں آرام سے، میں بات سنتا ہوں آپ کی۔ ہاں بھائی بتاؤ، کیا بات ہے؟ کیا ہوا آخر؟ وہ پھر نوجوان کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ سائیں، ہم اس دن آ کر بچل کو اپنے ساتھ لے گیا تھا نا گوٹھ۔ نوجوان نے اپنے دونوں گھٹنے جوڑ کر ان پر اجرک لپیٹتے ہوئے بڑے رسان سے کہا، تو سائیں ہم اسے اس لیے لے گیا تھا کہ وہاں علی مراد آ گیا تھا۔ کون علی مراد؟ تنویر صاحب نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ سائیں ہماری خاندانی دشمنی ہے اس کے خاندان کے ساتھ، بہت زمانوں سے۔ اب آج کل اس کی طرف وہ اور اس کا بھائی تھا، اور یہاں میں اور بچل۔ اچھا تو تم بچل کو گاؤں لے گئے، پھر کیا سائیں، ہم نے مل کر علی مراد کو ٹھکانے لگا دیا، تو اب بچل جیل میں ہے۔ اس کی یوں اس طرح ٹھکانے لگا دیا کہنے پر صاحب نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، مگر وہ سر جھکائے اپنے پاؤں کے انگوٹھے سے کھیل رہا تھا۔ قتل اگر تم دونوں نے کیا تھا تو صرف وہ جیل میں کیوں ہے؟ تم باہر کیسے رہ گئے؟ انہوں نے پوچھا۔ سائیں اس لیے کہ تھانے میں وہ اکیلا حاضر ہوا تھا چاقو کے ساتھ۔ اس نے حسب معمول بہت اطمینان سے جواب دیا۔ اب یہ ہے کہ پریشانی کی تو کوئی بات ہے نہیں، اس کو پھانسی تو نہیں ہو سکتا، مگر سائیں اگر وکیل کرنے کے لیے آپ کچھ پیسہ دے دیں تو بہت مہربانی ہوگی۔ ماسی اسی لیے آئی ہے، باقی ہم دیکھ لیں گے۔ مگر تم اتنے یقین سے کیسے کہہ رہے ہو کہ اس کو پھانسی نہیں ہوگی؟ تنویر صاحب نے الجھے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ نوجوان نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، سسکیاں لیتی عورت نے بپھر کر چادر سے منہ نکالا اور بولی، ہم سے پوچھو سائیں، اس سے کیا پوچھتے ہو آپ؟ اس نے اپنی بہن کو کاری کر دیا ہے علی مراد کے ساتھ۔ میری بیٹی میری رانی کو گھسیٹ کر لے گئے علی مراد کی لاش کے ساتھ مار ڈالنے کے لیے۔ میری بیٹی چھپتی پھری سارے گھر میں، ادا ادا چلا چلا کر اس کا حلق سوکھ گیا۔ میری اوڑھنی پڑی رہی ان کے پیروں میں، ہاتھ جوڑتی رہی میں کہ میری بیٹی کو مت مارو، مت کرو اس معصوم کو کاری، مت قربان کرو اس کو خاندان کی دشمنی پر، مگر انہوں نے میری ایک نہیں سنی سائیں۔ ان بدبختوں نے میری رانی۔ یہ کہتے کہتے اس نے 2 ہتھڑ برابر میں بیٹھے نوجوان کو مارے اور پھر چادر میں منہ چھپا کر زور زور سے رونے لگی۔ تنویر صاحب سناٹے میں آ گئے تھے۔ پل بھر میں انہوں نے پوری بات سمجھ لی۔ اس جذبات سے آری سپاٹ چہرے والے نوجوان کی طرف دیکھتے ہوئے جیسے انہیں سارے سوالوں کے جواب مل گئے۔ اس مکروہ لفظ کاری کے بارے میں، جس میں ماں
بہن، بیٹی یا بیوی کو خاندانی دشمنیوں پر اس طرح قربان کر دیا جاتا ہے کہ قتل فوری اشتعال کے زمرے میں آ جائے۔ انہوں نے سن تو بہت رکھا تھا، مگر اب جب وہ عملی صورت میں ان کے سامنے آیا تو وہ پوری جان سے کانپ گئے۔ انہوں نے تعصب سے اس مسلسل روتی، بلکتی ہوئی مظلوم عورت کو دیکھا جس کی جوان بیٹی خاندانی دشمنیوں کی بھیٹ چڑھ گئی تھی، اور اب وہ بدلہ لے کر سرخرو ہو جانے والے اپنے غیرت مند بیٹے کو چھڑوانے کے لیے دھکے کھا رہی تھی۔ وہ بدنصیب عورت تنویر صاحب کے گھٹنے پکڑ کر دھیرے دھیرے سسکتے ہوئے کہے جا رہی تھی، سائیں، میرا ایک ہی بیٹا ہے، بیٹی تو گئی، جیسا بھی ہے بس وہی ہے، اس کو بچا لو سائیں، اس کو بچا لو سائیں۔